نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اٹس می مہج ڈو لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز آج میں آپ کو کچھ ایسی باتیں بتانے والا ہوں جو آپ کو پسند بھی آئیں گی اور آپ کے دلوں میں بھی اتر جائیں گی ہم اکثر سوچتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں سکون کیوں نہیں اللہ نے سکون دنیاوی کاموں میں نہیں رکھا بلکہ سکون تب ہی ملے گا جب آپ اپنا سر اس کے حضور سجدے میں رکھو گے کیونکہ انسان کی تخلیق کا سبب بھی یہی تھا کہ بندہ اپنے رب کی عبادت کرنے لگ جائے آج کی میری ویڈیو مومن کی معراج یعنی نماز کے بارے میں ہے نماز کیا ہے نماز جنت کی کنجی ہے یہ وہی نماز ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی یہ وہی نماز ہے جس میں آپ اپنے رب سے ڈائریکٹ بات چیت کر سکتے ہیں اس سے مانگ سکتے ہیں جب ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے تو اپنے ساتھ اس امت کے لیے نماز کا تحفہ لائے جس کے ذریعے یہ امت اپنے رب کو راضی کر سکے اپنی بخشش کر سکے اپنی منتیں کر سکیں اپنی حاجتیں بیان کر سکیں اپنی فریادیں سنا سکیں اور اپنے رب سے اپنے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی مانگ سکیں نماز اللہ تعالیٰ نے ہمیں تکبر سے پاک کرنے کے لیے فرض کر دی ہے اگر زندگی میں راحت اور برکت کی طلبگار رہو گے تو نماز ہی اس کا حل ہے بے شک نماز ہی وہ بہترین ساتھی ہے جو آپ کی زندگی میں قبر تک آپ کا ساتھ دیتی ہے اور پھر قبر سے حشر تک آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتی اور پھر حشر سے جنت تک آپ کا ساتھ دیتی ہے نماز دین کا ستون ہے اور اگر ستون ہی قائم نہ رہے تو پھر بندہ دیندار ہونے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے مسلم اور غیر مسلم کے درمیان میں فرق ہی یہی ہے کہ فرق ہی نماز کی وجہ سے ہے نماز ہی اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہے نماز ہی دل اور چہرے کی نورانیت ہے سکون قلب ہے رحمت الہی کا ذریعہ ہے بے پردگی سے روکتی ہے روزی میں برکت ڈالتی ہے قبر میں آپ کا پکا ساتھی ہے حشر میں اعمال نامہ نماز کی بدولت ہی بھاری ہوگا نماز جنت کا اجازت نامہ ہے اور دوزخ کی آگ سے نجات کا ذریعہ ہے میدان حشر میں سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا وہ ہے ہی نماز تو دوستو نماز قائم کریں اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو سنواریں دیکھنا نماز پڑھنے سے آپ کو کتنا سکون ملتا ہے اگر میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے شکریہ